الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا وطبيبنا ومولانا محمد وعلي وصحبه افضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم الصلاه والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. آج ہمارا ٹاپک ہے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واقعہ عام الفیل کے 6 سال بعد تولد ہوئے پیدا ہوئے، یعنی رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے آپ 6 برس چھوٹے ہیں. آپ ابتدائی تعلیم حاصل کرنے کے بعد اپنا آبائی پیشہ تجارت کو اختیار کیا اور آپ بہت بڑے تاجر بنے. آپ کے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے گہرے تعلقات تھے. ایک مرتبہ کا موقع ہے کہ آپ کے رشتہ دار کے پاس آپ گئے اور جا کر کے مہمان گئے اپنی خیر خبر گیری کے لیے، تو انہوں نے کہا کہ تمہارے پیشانی پر جو لکھا ہے کہ ایک نبی ہوگا، نبی کے 2 صاحبزادے تمہارے نکاح میں آئیں گے. وہ کاہنہ تھی، آگے آنے والی بات کہنے والی تھی، انہوں نے کہا. بہرحال بات جہاں کی وہاں رہ گئی، لیکن عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والوں میں 4 نمبر پر ہے، مردوں میں 4 نمبر پر ہے. سب سے پہلے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر 4 نمبر پر آپ ہے. جب آپ ایمان لے آئے اس کے بعد جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ سے دنیا کے دین کے لیے ایسے ایسے کام لیا جس کی انتہا نہیں. آج ہم ایک واقعہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں جہاں پر آپ نے کبھی دولت کا خیال نہیں رکھا. ایک مرتبہ کا موقع ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں واعظ و نصیحت فرما رہے ہیں اور مدینہ شریف میں قحط سالی پڑی ہوئی ہے. اس وقت پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مدینہ میں صرف ایک ہی کنواں ہے جو میٹھے پانی کا ہے، اگر کوئی خرید کے وقف کر دے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے لیے جنت دے گا. جیسے یہ سنے فوری طور پہ اس کنویں کے مالک یعنی یہودی کے پاس پہنچے. یہودی سے کہا کہ کنواں کو مجھے میرے ہاتھ بیچ دو. تو یہودی نے کہا یہ تو میری روزی روٹی ہے، میں اسے نہیں بیچ سکتا. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے تم ایک کام کرو، آدھا کنواں بیچ دو. یہودی ہنسا اور کہا آدھا کنواں کیسے بیچ سکتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا ایک دن تم استعمال کر لینا، ایک دن میں استعمال کر لوں گا، آدھا آدھا ہو جائے گا. کنویں کی قیمت 20,000 درہم طے ہوئی اور 10,000 درہم دے کر کے آپ نے آدھا کنواں خرید لیا. دوسرے جب ان کا نمبر تھا، مدینہ کی گلیوں میں اعلان کر دیا گیا کہ آج کنویں میں پانی فری ملے گا، مفت ملے گا، کوئی پیسے ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پھر اس کے بعد دوسرے دن پھر یہودی بیٹھا تو کوئی اس کے پاس آیا نہیں، پانی خریدا نہیں، اس لیے کہ پھر اس کے بعد کے دن پھر فری میں پانی ملنے والا تھا. چنانچہ یہودی چند دن دیکھا اور پریشان ہوا اور سمجھا کہ اب میرے پاس کوئی آنے والا نہیں ہے، لہٰذا بقیہ آدھا کنواں بھی اسے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ فروخت کر دیں گے. اب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ظرف پہ غور کیجیے گا کہ آپ نے باقی آدھا کنواں وہ 10,000 درہم دے کے ہی خریدے. آپ چاہتے تو قیمت گرا سکتے تھے، 5,000, 4,000, 3,000 میں بھی تیار ہو سکتا تھا، لیکن آپ 10,000 پوری دے کے خریدے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں کی خدمت کے لیے انہوں نے اس کو وقف کر دیا. سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین سم آمین.